फेयर एंड स्क्वेयर वंस अगेन अस्सलाम वालेकुम। मुल्क डिफ़ॉल्ट कर रहा है, मुल्क नहीं डिफ़ॉल्ट कर रहा, मुल्क करप्ट है, मुल्क नहीं करप्ट। गुस्से में सारी बातें हो रही हैं। हमारे यहाँ एक जोम के अंदर लोग रहने लग पड़े हैं। वो जोम पता नहीं इस कदर बीमारी बन गई है कि कुछ लोग जो माहिर मईशत हैं भी और नहीं भी, या शो करते हैं कि वो माहिर मईशत हैं, वो इस जोम में कोई बहुत बड़ी बात भी कर जाते हैं, क्योंकि उन्हें पता होता है कि आगे जो उनकी ऑडियंस है या उनके सामने जो मुखातिब हैं जो उनको तो वो तकनीकी जुमले, वो टेक्निकल टर्म्स, इस्तिलाहें मुश्किल जो नहीं पता उन्हें, जिसका वो जिक्र करके उनको दबा देते हैं और कहते हैं जी मुल्क डिफ़ॉल्ट कर रहा है, क्योंकि मेरे पास ये जो मेरी स्टडी है वो ये कह रही है। अच्छा, ये मैं कहता हूँ कि डिफ़ॉल्ट कर भी रहा हो, जो अभी तक तो वैसे नहीं किया, तो मेरा ख्याल है कि दुनिया में कहते हैं ना, स्टेट इज़ इंडिविजुअल रिट लार्ज। रियासत जो होती है वो एक फ़र्द के एक बड़ा कैनवस पर जो उसका सीन है, वो एक अगर बड़े कैनवस पर आ जाए तो वो रियासत है। फ़र्द का एक बड़ी इमेज है, बड़ी शक्ल है, वो रियासत है। मैं कहता हूँ हाउस होल्ड की एक बड़ी शक्ल रियासत है। जैसे घर चलते हैं, घर में कई प्रॉब्लम्स आते हैं, माली मामलात आते हैं, दुख दर्द आते हैं, बीमारियाँ आती हैं, उलझनें आती हैं। मुल्कों में भी ऐसे ही होता है, लेकिन आपने सस्टेन करना होता है, आपने आगे बढ़ना होता है, रास्ते वेज एंड मीन्स निकालने होते हैं। उसमें ये तो नहीं कि घर का जो सरबराह है वो कह दे जी अब घर डिफ़ॉल्ट हो गया लिहाजा सब खुदकुशियाँ कर लो, तो ये तो नहीं होता कि उसमें हमने होप तो फिर भी देनी है। मैं नहीं कहता, मेरे कई दोस्त कहते हैं जी होप तो होती फाल्स है, कि जो उम्मीद होती है वो तो बिल्कुल एक झूठ होता है। कैसे होता है जी? आप हम मिलते हैं जब कहते हैं जी हम परसों मिलेंगे, परसों इतने बजे जनाब 3 बजे वज़ीर आला ऑफिस आ जाएँ, परसों 3 बजे फलां चैनल पे आ जाएँ डिस्कशन करने, तो परसों आपको उम्मीद होती है आनी है तो आप कहते हैं ना। तो बाकायदा लंबे लंबे शेड्यूल बने होते हैं इस्लामी दुनिया में, गैर इस्लामी दुनिया में। तो ये चीज़ें हैं, इसमें हम थोड़ा सा इरोजन हो गया, मैं समझता हूँ मुआशरती एक अजीब किस्म का उलझाव है। मेरा ख्याल है हमारा तर्ज अमल यही होना चाहिए कि किसी भी अपने इल्म के जोम में या अपनी महारत के जोम में या अपनी सियासत के जोम में या मकबूलियत के जोम में हम ये जोम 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 खेलना छोड़ दें। ये अब कुछ चीज़ें, कुछ संजीदा काम भी कर लें। डिफ़ॉल्ट अगर हो भी रहा है तो हम दुनिया में, जो हुआ नहीं अभी तक, तो दुनिया में इसका चर्चा करने से क्या फ़ायदा। आप एक ऐसा तासुर क्रिएट कर देते हैं जो एक यासियत फैलाता है, कनूतियत फैलाता है पूरे मुआशरे में। और कनूतियत जो है, देखें एक इंसान मायूस है, अगर वो ज़ेर तालीम है, स्टूडेंट है, तो वो तालीम नहीं मुकम्मल सही मानों में कर सकेगा। अगर वो किसी जगह पे कोई, अब सोल्जर को ले लें, एक सिपाही है, अगर वो पहली बात दिल हो जाए कि जी मैंने तो शिकस्त हमें होनी है, तो वो शिकस्त से दो चार हो जाएगा, नहीं भी होगा तो शिकस्त जैसी कैफियत होगी, तो डीमोरलाइजेशन जो है। तो मैं समझता हूँ करप्शन, और जैसे मैंने पहले किसी प्रोग्राम में कहा परवर्शन, ज़हनी फतूर, और उससे बड़ा जो मैं समझता हूँ उलझाव है वो डीमोरलाइजेशन है। ये खुदा रहा है, हमारे माहिरीन जो हैं वो बेशुमार हैं हमारे यहाँ, दर्जनों लाखों हज़ारों हो गए हैं। तो माहिरीन आप थोड़ी सी इंसानी सतह पे आ जाएं, नीचे थोड़ा सा आ जाएं, मोहब्बत करें अपने वतन से, अपनी कौम से, जो पहले ही मायूसी का शिकार है, हुकूमतों की नाअहली हैं, हुकूमतों के मसाइल हैं। तो इसमें एक और बात है जो इसी के साथ जुड़ी हुई है, वो चूँकि हम बहुत ज़्यादा मिसट्रस्ट करते हैं चीज़ों को, तो अब लोगों में मैंने ये भी कहना शुरू किया कि चलो डिफ़ॉल्ट नहीं हुआ तो ये जो प्लेज हुआ जिनेवा कॉन्फ्रेंस में 10.57 बिलियन डॉलर आएंगे पाकिस्तान को, ये इसमें ज़्यादातर कर्जे हैं। ऐसा नहीं है, मेरी तहकीक जो मुझे दोस्तों ने बताया कि उसमें कर्जे नहीं है, ये इमदाद है। और उन्होंने कहा जी ये भी प्लेज है, इमदाद कौन सी आनी है, और इसमें शफाफियत भी कहाँ होनी है। शफाफियत के बारे में आप सुन लें, इसमें यह है कि थर्ड पार्टी इंटरनेशनल ऑडिटिंग होगी, और वो उसमें बाकायदा इदारे या जो भी ममालिक, इस्लामी तरक्याती बैंक है, सऊदी अरब है, या दीगर एशियन डेवलपमेंट बैंक है, जहाँ से भी ये इमदाद आनी है फ्लड रिलीफ की शक्ल में, वो दरअसल उसके लिए बाकायदा कोई एक चंक में नहीं आती, वो कई टुकड़ों में, कई एक साथ में आती है, जिसमें वो बाकायदा शफाफियत के साथ पूरा चेक करके कि कितना काम हुआ है उसे आगे बढ़ा जाए। चलो ये बाहर ज़ाहिर तो एक आइडियल सिचुएशन लगती है, लेकिन फिर भी दुनिया को हम इतना गैर संजीदा ले लें, जो हमारा अपना तर्ज अमल है वो तो फिर भी ऐसे नहीं है। उन्हें बोला ये फ्रॉड करने की क्या ज़रूरत है जी, हम 2 अरब डॉलर देंगे,
جو اتنے پیسے والا ہے، وہ چاہے فرد ہے، چاہے ملک ہے، چاہے ادارہ ہے، چاہے بینک ہے، وہ تو پہلے ہی اس کو تو ضرورت ہی نہیں ہوتی کسی غریب یا پریشان حال ملک یا قوم کو مدد کرنے کی. وہ تو پہلے ہی ایک بنیا کی طرح چل رہا ہوتا ہے کہ کہاں سے مجھے سود ملے گا، کہاں سے مجھے فائدہ ملے گا. تو اگر پلیج کر رہے ہیں تو وہ بھی ایک آپ کی اکنامک آؤٹ لک تو بہتر ہوگی. اس میں شہباز کو کریڈٹ جاتا ہے، نہیں جاتا، کس کو جاتا ہے یہ بھی چھوڑیں. فلاں کو چلا گیا، فلاں کو نہیں چلا گیا. تو اس میں ہم پہلے ہی مینگنے ڈال رہے ہیں. تو جب کوئی نہیں ڈال رہا تو ہم کیوں کریں؟ اس میں شفافیت بھی ہے، تھرڈ پارٹی انٹرنیشنل فنڈنگ ہے، ایک ساتھ میں ملیں گی، بار بار کسی پروجیکٹ پہ کام کرنے کے بعد آگے بڑھا جاتا ہے. اور دیکھیں، جو لوگ غلط چور راستے تلاش کرتے ہیں وہ تو دنیا میں ہوتے ہی ہیں، لیکن ہم یہ تو کریں کہ ہم تھوڑا سا آگے بڑھنے کے لیے ایک صلاحیت پہلے، جیسے میں نے پہلے کہا کہ اسٹیٹ از این انڈیویجول ریٹ لارج، ایک ہاؤس ہولڈ ریٹ لارج ہے، ایک گھرانہ ہے جس میں کئی قسم کے کرائسس آتے ہیں، بیماریاں آتی ہیں، الجھاؤ آتے ہیں، مالی بحران آتے ہیں. تو گھر کا سربراہ یہ تو نہیں کہتا کہ جی ہم سب مرنے والے ہیں تو لہٰذا آپ خودکشی کر لو، تو مرنے سے پہلے مر جاؤ. تو میرا خیال ہے مرنے سے پہلے مر جاؤ کا جو میسج ہمارے کچھ لیڈرز دے رہے ہیں، ہمارے کچھ اکانومسٹ سو کالڈ دے رہے ہیں، ہمارے کچھ ماہرین دے رہے ہیں، ہمارے کچھ تجزیہ نگار دے رہے ہیں، وہ نہیں. میرا خیال ہے ہوپ میں آئے. ہوپ کے بارے میں لوگ کہتے ہیں جی فالس ہے. نہیں، ہوپ فالس نہیں ہوتی. کیسے ہوتی ہے؟ ہم دنیا بھر میں یہ ہوتا ہے، چاہے اسلامی دنیا ہے، چاہے اجمی دنیا ہے، چاہے عربی دنیا ہے، ہر جگہ یہ کہتے ہیں جی ہم پرسوں فلاں تاریخ کو فلاں جگہ پیش ہوں. عدالتوں میں تاریخیں مقرر ہوتی ہیں، پارلیمنٹ کے اجلاس ہوتے ہیں، ملٹری کی ایکسرسائزز ہوتی ہیں، تاریخیں مقرر ہوتی ہیں، جی فروری کی فلاں تاریخ کو ہوگی. تو اس میں امید ہوتی ہے کہ ہم تب تک زندہ ہوں گے یا ہماری قوم زندہ ہوگی. تو زندہ قوم کو ان طرح کی باتوں سے مایوس نہ کریں اور مردہ قوم نہ بنائیں. اس قوم میں بڑی صلاحیتیں ہیں، یہ میں کوئی فلیٹری نہیں کر رہا. پیچھے ضرور ہوا ہے عوام، لیکن عوام کو جب آپ موٹیویٹ متحرک کر دیں گے، انرجائز کر دیں گے، تو یہی قوم جو ہے یہ بہت سے مسائل حل کر لے گی. مسائل قومیں ہی حل کرتی ہیں. معاشی انجن عوام ہوتی ہے، عوام کے ڈفرینٹ سیگمنٹس ہوتے ہیں، اسکلڈ اور نان اسکلڈ، ہنرمند اور غیر ہنرمند، پڑھے لکھے اور کم پڑھے لکھے. آپ کی یہ سب یہ آپ کی معیشت کی ریڑھ کی ہڈی ہے. اور یہ اس لیے ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی عوام، پاکستان کی ریاست، پاکستانی قوم میں بین الاقوامی برادری نے ایک اعتماد کیا ہے. اس قوم میں ریزیلینس ہے، اس قوم میں ہمت ہے. ہم اس کو اس برے وقت میں، جب دنیا میں بقول یونائٹڈ نیشن کے سیکرٹری جنرل کے کہ پاکستان میں کلائمیٹ کا موسمیاتی قتل عام ہوا ہے، تو اس وقت انہوں نے اپنا احساس کرتے ہوئے اس کو پلیج کیا. تو خدا را یہ ریومر مانگرنگ، یہ خام خواہ کے، یہ میری نظر میں یہ بھی ایک فساد ہے. فساد صرف اوئے توئے نہیں ہوتا، فساد صرف گالیں نہیں ہوتی یا ڈنڈا سوٹا نہیں ہوتا. یہ بھی ایک فساد ہے کہ خام خواہ کے ایک بحرانی کیفیت ذہنوں میں پیدا کرنا، تاکہ جو رہی صحیح سخت جو مایوس قوم میں ہے، مہنگائی کی ماری، وہ بالکل ختم ہو جائے. آخر میں ایک چٹکلا یہ ہے، ویسے چونکہ میں خود بھی کسان رہا ہوں اور باقاعدہ پریکٹیکل کاشتکاری کرتا رہا ہوں، کئی سال کیا. اور اس میں نے اپنے بھائیوں کو، ذمہ دار بھائیوں کو کہتا تھا کہ بھائی اگر آپ 50 من گندم پیدا کرتے ہو، چھوٹا کسان، تو 40 من گندم تو آپ کھا جاتے ہو. یہ نہیں میں کوئی ان کو برا بھلا کہہ رہا ہوں. تو میں انہیں کہتا تھا کہ تھوڑی سی آپ کھانے کی عادات میں کوئی تبدیلی لائیں گے، بعض کا میانہ روی لائیں، میانہ روی. تو میانہ روی سے بعض کا یہ ہے کہ اگر آپ کی کوئی چیز اجناس پیدا ہوئی ہیں تو اس میں تھوڑی سی آپ فروخت کر کے اگر آپ بیج لے لیں، بجائے آپ وہ ساری کھا جائیں اور کھانے کے بعد آپ پھر مانگ رہے ہوں، کبھی زرعی ترقیاتی بینک سے، کبھی گاؤں والوں سے، کبھی ذمہ داروں سے، کبھی خوشحال لوگوں سے، کبھی رشتہ داروں سے. تو کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ قومیں بھی مل کر حکومتوں کے ساتھ بہت سے مسائل حل کرتی ہیں. مجھے یاد پڑتا ہے ہمارے ایک دوست ہیں یہاں جرنلسٹ، انہوں نے مجھے ڈاکٹر جان سٹین سے ملایا تھا جو آسٹریلیا سے آئے تھے. تو میں نے انہیں ایک سوال کیا، جی آسٹریلیا کے بہت سے علاقوں میں پانی کی قلت ہے، تو کیا آپ نے اس پہ قابو پا لیا؟ انہوں نے کہا ہاں جی، 75% عوام کا تعاون اور 25% حکومت کا. ایک تسلسل کے ساتھ، ایک تنظیم اور رابطہ کاری کے ساتھ ہم نے کام کیا اور خوشحالی آئی اور مسائل حل ہو گئے. اس طرح ہمارے ہاں بھی ہوگا. بے پناہ صلاحیتیں ہیں، ڈونٹ وری، آگے بڑھیں، ہمت کریں، ٹرسٹ کریں ایک دوسرے کو، اور ٹرسٹ کر کے دیکھیں. اگر آپ برے آدمی میں بھی ٹرسٹ کریں گے، وہ اچھا ہونے کی کوشش کرے گا. انسان اندر سے اچھا ہے، یہ اوپر سے علائشیں ہیں
جو ہماری اویتوں نے بھی پیدا کر دی ہیں، ہماری نفرتوں نے ان کو بڑھوتری دی۔ شکریہ، تھینک یو ویری مچ۔